باوی میرے مگر خدائی گئی پوائنٹ ایک میری دس سے مر افری اے اور چوتھی گئی برشد اس تو بات اینڈ ہی موڑے گا چلر دیو جی کمال دی چلو میرے کے نہیں آنے آنے کی دے میں دے اچھا ٹھیک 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 بالکل بالکل لکر کار کیا ہوں دست لکر سادہ سادہ خودو کیے لائٹ بات کر بھائی سامنے والا ہیلو ہیلو موبائل والا پلیز پلیز مہربانی کمال الدین کو چار دل سے اور کو صداقت خان ملوئے تیسری گیم کا مقابلہ نہیں پوائنٹ ہوئے جناب چھ بارہ نہیں سردار صداقت خان بلوچ چاکا مونگا ضلع فیصل آباد بھائی